दोस्तों आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो हालिया दिनों में 3 हिस्सों में तकसीम हो चुका है। ये खिता तहजीब के कदीम तरीन इलाकों में शुमार होता है। यहाँ एक ऐसा शहर भी है जो हज़ारों साल से आबाद है और आज भी दुनिया के अहम तरीन शहरों में गिना जाता है। दोस्तों इस मुल्क में यूट्यूब और सोशल मीडिया पर ख्यालात का इजहार करना एक ख़तरनाक काम हो सकता है। यहाँ जिंदगी एक खौफनाक कैद खाना की मानद हो सकती है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी मलका मौत की देवी कहलाई जाती है। ये अक्सरियत मुस्लिम सुन्नी मुल्क है, लेकिन यहाँ गुज़श्ता 50 सालों से एक ऐसे फ़िरके की हुकूमत रही जो बहुत से उम्मत मुसलमान के नज़दीक काफिर तस्वर किया जाता है। बदकिस्मती से इस मुल्क में खुराक और जिनसी हकूक़ की शदीद कमी है। यहाँ औरत की इज़्ज़त की कीमत सिर्फ एक रोटी के बराबर है। यहाँ सिर्फ एक वक्त का खाना देकर औरतों के साथ हमबस्तरी की जाती है। यहाँ तारीख इस्लाम की एक अहम मस्जिद मौजूद है जहाँ आज भी ख़ानदान अहले बैत की निशानात देखने को मिलते हैं। ये दुनिया का वो पहला और वाहिद खित्ता है जहाँ जिनसी जहाद लड़ा गया। जी हाँ दोस्तों, मर्द मुजाहिदीन की तरह कई लड़कियाँ भी जहाद के लिए यहाँ आती थी और ये नामूर जहादियों के लिए जिस्मानी राहत और सुकून का ज़रिया बन जाती थी। दुनिया की सबसे कदीम लाइब्रेरी भी इसी मुल्क में दरियाफ्त हुई जो तकरीबन 5000 साल पहले तमीर की गई थी। ये मुल्क दुनिया के सबसे ख़तरनाक इलाकों में शुमार होता है जहाँ सफ़र करना या निकलना अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ है। यहाँ एक मकाम ऐसा भी है जिसे चीखती हुई वादी कहा जाता है। यहाँ के लोग दुनिया में सबसे कम शराब पीते हैं। शराब सिर्फ चंद फीसद अशराफिया या ख़वातीन के लिए दस्तयाब है। यहाँ ख़वातीन का हाल बहुत ही बुरा है। इन्हें सिर्फ मजदूर या जिनसी खिलौना समझा जाता है। माजी में एक शिदत पसंद तंजीम ने यहाँ एक पूरी कम्युनिटी को यरगमाल बनाया और ख़वातीन को कनीज़ या जिनसी ग़ुलामों का दर्जा दिया। ये ख़वातीन न सिर्फ इनके ज़ाती इस्तेमाल के लिए बल्कि दीगर ममालिक में एक प्रोडक्ट की तरह बेची जाती थी। दोस्तों इस सरजमीन पर हमें जगह जगह अनबिया कराम अलैहिस्सलाम के मकबरे और तारीख़ इस्लाम की मशहूर शख्सियात की यादगारें देखने को मिलती हैं, लेकिन इसे जंग या बदामनी की ज़मीन भी कहा जाए तो गलत न होगा, क्योंकि ये खिता गुज़श्ता कई हज़ार सालों से जंग व जदल का मैदान बना हुआ है। तो दोस्तों आज हम गुफ्तगू करेंगे मशरिक़ वस्ता के एक बदकिस्मत मुल्क शाम की, जिसे सीरिया भी कहा जाता है। ये एक इंतहाई खूबसूरत और ख़तरनाक खिता होने के बावजूद गुर्बत, मुफलसियत और कत्ल गारत गिरी की जगह है। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी हर नई मालूमाती वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। शाम, जिसे यूरोप में सीरिया कहा जाता है, इस मुल्क का ऑफिशियल नाम सीरियन अरब रिपब्लिक है। शाम की कुल आबादी 2 करोड़ 32 लाख है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया में 54वें नंबर पर आता है। शाम या शाम का कुल रकबा 18,520 मरबा किलोमीटर है, जिसमें सिर्फ 6% हिस्से पर पानी मौजूद है। दुनिया में रकबे के लिहाज से ये मुल्क 84वें नंबर पर आता है। ये मुल्क न सिर्फ मशरिक़ वस्ता में बल्कि दुनिया भर में इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस मुल्क के शुमाल और जनूब में तुर्की, मशरक़ में इराक, जनूब में उर्दन, इसराइल, फ़िलिस्तीन और लबनान वाक़या है, जबकि इसका मशरक़ी इलाका बहर रूम से लगा हुआ है। सरज़मीन शाम दुनिया के कदीम तरीन तहज़ीबों का मस्कन रही है। यहाँ आसरिया, बाबलोनिया और रूमी तहज़ीबें परवान चढ़ी हैं। रूम के हुक्मरानों ने यहाँ सैकड़ों साल तक हुकूमत की। फिर 66 ईस्वी के दौरान जंग यरमूक के बाद ये इलाका मुसलमानों के ज़ेर हुकूमत आ गया। बाद में यहाँ बनु उमैया, बनु अब्बास, सल्जूक और उस्मानी तुर्क ने बारी बारी हुकूमत की। शाम में आज भी एक ज़बान बोली जाती है जो हज़ारों साल पुरानी है और ये कदीम तहज़ीबों के असरात को भी ज़ाहिर करती है। शाम का दारुल-हुकूमत दमिश्क है, जो दुनिया के सबसे कदीम शहरों में से एक है और गुज़श्ता तकरीबन 11,000 सालों से मुसलसल आबाद है। दमिश्क में जबल अल-कासियून नामी पहाड़ है। कहा जाता है कि यही वो मुकाम है जहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था। इसी पहाड़ के मगरबी हिस्से में असहाबे काफ ने पनाह ली थी और बहुत से अनबिया कराम ने यहाँ दुआ फरमाई। जबाल अल कासियून और इसके इर्द गिर्द कई औलिया और सहाबा कराम के मकबरे भी मौजूद हैं। तारीख़ इस्लाम में भी शहर दमिश्क को इंतहाई अहम मकाम हासिल है।
یہاں حضرت بی بی زینب اور بی بی سکینہ کے مزارات بھی موجود ہیں جہاں زائرین کی بڑی تعداد حاضر ہوتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دو ازواج حضرت ام سلمہ اور حضرت ام حبیبہ کی مزارات بھی اسی شہر میں واقع ہیں۔ یہاں دین اسلام کے پہلے مؤذن حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روضہ بھی موجود ہے۔ شہر دمشق کے سب سے مشہور مسجد عموی مسجد ہے۔ کسی زمانے میں یہ یزید کے دربار کے طور پر بھی استعمال ہوتی تھی۔ یہاں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبرر رکھا گیا اور کربلا سے لائے گئے اہل بیت علیہ السلام کو بھی یہاں قیام دیا گیا۔ مسجد کے آس پاس دمشق کا مشہور اور قدیم بازار بھی موجود ہے۔ یہ وہ گلیاں ہیں جہاں خاندان اہل بیت کو دیکھا گیا اور ان کی تحقیق و تدقیق بھی کی گئی۔ مسجد عموی کے ایک مینار کے بارے میں روایت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ زمین پر تشریف لائیں گے تو آپ اسی مینار پر اتریں گے۔ دارالحکومت دمشق میں حکومتی زبان عربی ہے جبکہ فرانسیسی اور کردی زبانیں بھی عام ہیں۔ غالب مذہب اسلام ہے۔ یہاں کی آبادی میں 74% سنی اسلام کے پیروکار ہیں، 10% عیسائی یا یہودی ہیں اور 12% کسی رفیق فرقے نصرانی یا علوی سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ فرقہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہ صرف احترام دیتا ہے بلکہ ان کے لیے خدائی دعوے بھی کرتا ہے۔ بدقسمتی سے گزشتہ 50 سالوں سے شام پر علوق فرقے سے تعلق رکھنے والے فوجی حکمران خاندان الاسد کی حکومت بھی رہی جس کا حال ہی میں خاتمہ ہوا۔ علوی فرقے سے تعلق رکھنے والے فوجی حکمران حافظ الاسد کی موت کے بعد ان کی بیٹی بشار الاسد اقتدار پر آئی۔ بشار الاسد نے ملک میں بسنے والے سنی اور دیگر کمیونٹیز پر سخت اقدامات کیے، انہیں دیواروں سے لگایا اور ظلم و ستم کیا۔ شام میں ٹی وی، ریڈیو اور اخبار بھی مکمل طور پر حکومت کے کنٹرول میں ہیں۔ یہاں کسی شخص کو صرف سیاسی گفتگو کرنے پر عمر قید سنائی جا سکتی ہے۔ کہنے کو بشار الاسد ایک ڈاکٹر ہے جو اقتدار حاصل کرنے سے پہلے برطانیہ میں ماہر امراض چشم تھے، جبکہ ان کی بیوی اسماء الاسد بھی ایک ماڈرن ڈاکٹر ہیں جو جدید مغربی لباس پہننے کی وجہ سے مشہور ہیں، لیکن شامی عوام انہیں موت کی دیوی کہتے ہیں کیونکہ الاسد خاندان کی ظالم روش اور کارروائیوں کی وجہ سے ان کے ہاتھ ہزاروں بے گناہ افراد کے خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ 2011 میں الاسد خاندان کے خلاف ایک بڑی بغاوت ہوئی لیکن روس اور ایران کی مدد کی وجہ سے یہ بغاوت کامیاب نہ ہو سکی۔ حالیہ دنوں میں باغی دمشق پر قابض ہو چکے ہیں اور الاسد جوڑا روس میں پناہ حاصل کر چکا ہے۔ موجودہ حالات میں یہ ملک 3 حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے۔ مختلف باغی تنظیمیں سرگرم ہیں۔ شام کے معاشی حالات بہت خراب ہیں۔ 2011 میں شروع ہونے والی سول وار سے قبل اس ملک کا سالانہ جی ڈی پی $252 بلین تھا جو جنگ کے بعد صرف $24 بلین تک محدود ہو گیا۔ یہاں فی کس آمدنی صرف $470 سالانہ ہے جو دنیا میں سب سے کم ہے۔ شام میں زندگی اس قدر مشکل ہو چکی ہے کہ لوگوں کو 2 وقت کی روٹی بھی نہیں مل پاتی۔ صرف ایک وقت کے کھانے یا راشن کے لیے یہاں خواتین اپنی عزت بیچتی ہیں۔ سرزمین شام تینوں ابراہیمی مذہب یعنی اسلام، مسیحیت اور یہودیت کے لیے انتہائی مقدس ہے، جبکہ یہاں صحرا، سمندر، پہاڑ اور دریائے ہر طرح کی قدرتی خوبصورتی موجود ہے، لیکن غیر ملکی سیاح بہت کم آتے ہیں۔ شام میں 10 سے زیادہ باغی تنظیمیں سرگرم ہیں جو سیاحوں کو لوٹنے یا اغوا ہونے کا موقع نہیں دیتی۔ ماضی میں دنیا کی سب سے خوفناک شدت پسند تنظیم ISIS نے یزیدی کمیونٹی کو مکمل طور پر یرغمال بنا لیا۔ یزیدی دنیا کا ایک قدیم مذہب ہے جس میں مالک طاؤس نامی فرشتے کی عبادت کی جاتی ہے۔ شدت پسندوں نے یزیدی مردوں کو غلام بنایا اور خواتین کو کنیز بنا کر نہ صرف جنسی استحصال کیا بلکہ دنیا کے دیگر ممالک میں بھی اسمگل کیا۔ شام میں جہاد کے لیے دنیا کے مختلف کونوں سے مرد آتے ہیں، لیکن یہاں تاریخ میں پہلی بار خواتین کی طرف سے جنسی جہاد بھی لڑی گئی، جس کے لیے افریقہ، ایشیا اور یورپ سے خواتین بھی آتی تھی۔ شام کا دوسرا اہم اور تاریخی شہر حلب ہے، جہاں تاریخی اور ثقافتی ورثہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہاں رومن دور کے شاندار کھنڈر موجود ہیں۔ یہاں پلرا نامی شہر بھی آباد تھا جسے برینڈ آف ڈیزر یعنی صحرا کی دلہن کہا جاتا ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر بھی شام کے شہر حمص میں موجود ہے۔
شام کی سرحدوں پر گلال کی پہاڑیاں ہیں جہاں اسرائیل کے قبضے نے انہیں شام سے کاٹ کر رکھ دیا ہے، جس کی وجہ سے لوگ انتہائی زور زور سے چیخ کر قریبی قصبے سے رابطہ کرتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی مشرق وسطیٰ کے ایک بدقسمت ملک شام یا سیریا کی کہانی۔ اگر یہ معلومات آپ کے علم میں اضافہ کا باعث بنی ہو تو اسے لائک ضرور کریں، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہیں۔ شکریہ۔